अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामेईन, ये मेरी वीडियो नंबर 20 है और ये मोरखा 25 मुहर्रमुल हराम 1444 हिजरी और 25 अगस्त और 24 अगस्त सन 2022 ईस्वी और 9 बादों 2079 बिक्रमी बुध के दिन शाम 5:10 पर बनाई जा रही है। तो नाज़रीन व सामेईन, इस वीडियो में आपको बताया जाएगा कि इंसान को किस किस चीज़ से पैदा किया गया। तो मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामेईन, इंसान को मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ों से पैदा किया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है, वो मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें हैं। तो सबसे पहली जो चीज़ है, सबसे पहले इंसान को जिस चीज़ से पैदा किया गया है वो मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं और फिर उन चीज़ों के मरातब हैं कि सबसे पहले इंसान को जिस चीज़ से पैदा किया गया वो मिट्टी थी। अल्लाह ताला का इरशाद है अल्लाह ताला का इरशाद है कि हमने इंसान को मिन तीनिन मिट्टी से पैदा किया। तो अल्लाह ताला का इरशाद है वबदा खल्क़ल इंसानी मिन तीन सुम्मा जअला नस्लहु मिन सुलालतिन मिन माइन महीन। तो इसका मतलब है कि हमने इंसान को, अल्लाह ताला ने इंसान को मिट्टी से पैदा किया। तो ये मिट्टी से जो पैदा किया गया है वो सबसे पहला इंसान था और उसके बाद जो इंसान पैदा किए गए वो हकीर पानी से पैदा किए गए हैं। और नाज़रीन, इसी तरह मिन तीन के लफ्ज़ के अलावा एक दूसरा नाम है आता है, वो है तुराबुन। उसका मतलब भी मिट्टी है। अल्लाह ताला का इरशाद है वमिन आयातिही अन खलक़कुम मिन तुराबिन सुम्मा इज़ा अंतुम बशरुन तंतशिरून। ये सूरतुर रूम की आयत नंबर 20 है और सूरत का नंबर है 30। तो इससे पहली जो आयत थी कि वबदा खल्क़ल इंसानी मिन तीन सुम्मा जअला नस्लहु मिन सुलालतिन मिन माइन महीन, ये सूरतुस सजदा की आयत नंबर 8 थी और सूरत का नंबर 32 था। तो नाज़रीन, इसकी फिर आगे एक मज़ीद तफसील है कि किस किस्म की मिट्टी से इंसान को पैदा किया गया था। तो उसकी तफसील भी कुरान पाक में उसका ज़िक्र भी किया गया है। अल्लाह ताला का इरशाद है वलक़द खलक़नल इंसान मिन सुलालतिन मिन तीन, कि इंसान को ऐसी मिट्टी से पैदा किया गया है जिसके को उंगली मारने से वो बजती हो, और या फिर इंसान को मिट्टी के जोहर से पैदा किया गया है। ये सूरतुल मुमिनून की आयत नंबर 12 है और सूरत का नंबर है 23। तो चौथे नंबर पर इस मिट्टी की मज़ीद तफसील बयान की गई है और मज़ीद ज़िक्र किया गया है। उसका एक सिफ़त ज़िक्र की गई है जिसका मतलब है कि मिन तीनुन लाज़िब, यानी चिपकने वाली मिट्टी, लेसदार मिट्टी। अल्लाह ताला का इरशाद है इन्ना खलक़नाहुम मिन तीनिल लाज़िब, कि हमने उनको यानी आदम को पैदा किया चिपकने वाली मिट्टी से, लेसदार मिट्टी से। यह सूरतुस साफ़ात की आयत नंबर 11 है और सूरत का नंबर है 37। पाँचवें नंबर पर जो आयत है जिस चीज़ से इंसान को पैदा किया गया है वो नुत्फ़तुन अमशाजिन है। नुत्फ़तुन अमशाजुन यानी ऐसा नुत्फ़ा जो मिला जुला हो, मखलूत हो, मर्द औरत का मिला जुला हुआ मखलूत नुत्फ़ा, उससे इंसान को पैदा किया गया है। तो ये पहला इंसान इससे नहीं पैदा किया गया, बल्कि दूसरा इंसान यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का जो बेटा या बेटी थी, जो उनकी औलाद थी, वहाँ से फिर ये पैदा होने शुरू हुए इंसान नुत्फ़े से। तो अल्लाह ताला का इरशाद है इन्ना खलक़नल इंसान मिन नुत्फ़तिन अमशाजिन नब्तलीह। ये सूरतुल इंसान या सूरतुद दहर की आयत नंबर 2 है और सूरत का नंबर है 76।
چھٹی جو چیز ہے وہ ہے ماء مہین، اللہ تعالی ماء مہین یعنی حقیر پانی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے الم نخلقکم من ماء مہین، یہ سورۃ المرسلات کی آیت نمبر 20 ہے اور سورت کا نمبر ہے 77۔ تو 7ویں نمبر پر جو چیز ہے جس سے انسان کو پیدا کیا گیا ہے وہ ہے نطفۃ من منی، یعنی منی کا نطفہ۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے انا خلقناہم من نطفۃ الم یک نطفۃ من منی یمنی، یہ سورۃ القیامہ کی آیت نمبر 37 ہے اور سورت کا نمبر ہے 75۔ تو 8ویں نمبر پر جس چیز سے انسان کو پیدا کیا گیا ہے وہ ہے علقۃ، یا علقۃ، اس کا مطلب ہے جمع ہوا خون، جمع ہوا خون۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے خلق الانسان من علق، یہ سورۃ العلق کی آیت نمبر 2 ہے اور سورت کا نمبر ہے 96۔ 9ویں نمبر پر جو چیز ہے وہ ہے جس سے انسان کو پیدا کیا گیا ہے وہ یعنی گوشت کا لوتھڑا ہے۔ اس کے لیے لفظ استعمال ہوا ہے مضغہ۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً، یعنی پہلے منی تھی، پھر اس کے بعد نطفہ ہوا، نطفے سے پھر جمع ہوا خون ہوا، اور جمع ہوئے خون کے بعد گوشت کا لوتھڑا بنا۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً، یہ سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 14 ہے اور سورت کا نمبر ہے 23۔ اس کے بعد جو مرحلہ ہے کہ گوشت کے لوتھڑے کے بعد جس چیز سے انسان پیدا کیا گیا ہے اور گوشت کا لوتھڑا جس چیز کی شکل اختیار کیا کرتا ہے وہ ہے عظام، یعنی ہڈیاں، کہ گوشت کے لوتھڑے سے ہڈی بنتی ہے اور پھر اس ہڈی سے انسان بنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا، تو یہ سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 14 ہے اور سورت کا نمبر ہے 23۔ اس کے پہلے ایک چیز جو رہ گئی ہے وہ ہے کہ انسان کو پانی سے پیدا کیا گیا ہے، تو اس کی ایک تفصیل جو ہے وہ پہلے رہ گئی ہے، اب اس کو 11ویں نمبر پر ذکر کرتا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ، کہ انسان کو اچھلتے ہوئے یا کودتے ہوئے پانی سے پیدا کیا گیا ہے۔ تو یہ سورۃ الطارق کی آیت ہے اور یہ پارہ نمبر 30 کے اندر موجود ہے۔ تو 12ویں نمبر پر جو نام ہے وہ ہے عظام لحم، تو یعنی گوشت کے لوتھڑے نے ہڈیوں کی شکل اختیار کرتا ہے، گوشت کا لوتھڑا ہڈیوں کی شکل اختیار کرتا ہے اور ہڈی سے پھر گوشت بنتا ہے، یعنی ہڈی کے اوپر جو گوشت چڑھتا ہے اس کو لحم کہا جاتا ہے۔ تو یہ سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 14 میں اس کا ذکر ہے اور سورت کا نمبر ہے 23۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا، تو 13ویں نمبر پر جو نام ہے وہ ہے خلق آخر، یعنی ان ہڈیوں کے بعد ہڈیوں کے اوپر گوشت چڑھا اور گوشت کے بعد انسان کو مکمل تخلیق ملی، مکمل جسم بن گیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا بھی ذکر کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر، تو ہم نے انسان کو دوسری تخلیق میں پیدا کیا، دوسرے جسم میں پیدا کیا، یعنی آخری مراحل کے جسم میں پیدا کر دیا، یعنی ہڈی کے اوپر گوشت چڑھ گیا اور ہڈی کے اوپر گوشت چڑھنے کے بعد سارا جسم بن گیا۔ تو اس جسم کا اللہ تعالیٰ نے ذکر کیا ہے اور اس آیت میں وہی مراد ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ الْخَالِقِينَ،
اور اللہ تعالیٰ کا یہ بھی ارشاد ہے ثم انشأناہ خلقا آخر، تو یہ سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 14 ہے اور سورت کا نمبر ہے 23۔ تو ناظرین، یہ تھی انسان کی پیدائش کے مختلف مراحل اور ان چیزوں کا تذکرہ کہ کس کس چیز سے انسان کو پیدا کیا گیا ہے اور پھر وہ کن کن مراحل سے گزر کر پیدا ہوا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔